تم لوك یم ونان چھنہ زِ استان بناون چھ شرک اور گژھن چھ شرک اور گژھن چھ بدعت تہ استانس برونہ کھن گژھن مسجد بناون کہ یہ ہسا چھ بدعت معاذ اللہ رب العالمین تمن لوکن خاطر چھ بالکل یہ چھنہ کانہ فسادی میسج کیا بلکہ یہ چھ اکھ اصلاح میسج تمن پزِ ضرور پنہ اصلاح کرن یس تہ وچھان روزے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس کائناتک ساروی کھوتہ بوڑ بار آستان شریف چھ تہ کوتاہ خوبصورت کائناتک ساروی کھوتہ حسین ترین آستان گو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم روزے مبارکہ یہ گنبد خضرا خبر لکن آ پتہ کیسن زیس تھی سبز سبز گنبد شریف وچان یہ مسجد شریف کی بلکہ یہ آستان شریف یہ گھر ساری ذہنس مز کہ آستان شریف سنس ٹھس نبی صلی اللہ علیہ وسلم مبارک آستان یعنی مبارک قبر شریفس ارد گرد یہ تعمیرات تو اتھ پہ سبز سبز گنبد شریف وی اگر یہ شرک یا کفر یا بدعت آ معاذ اللہ سما معاذ اللہ تو یہ کت پہ تل ہم بڑ دم دان یہ توحید پرست یہ نسا شرک کہین نا تو یہ کیا اگر یہ شرک معاذ اللہ یہ ہرگز ہرگز شرک کی اصلاحی میسج دان کی اصلاح گھر کریں یم غلط میسج لکن تم پھیلان آن نا مزار بناؤن استان بناؤن شرک تمہن گھر پتہ آن تو وہ ون تس بیاکھ تھی ون یہ نبی تاجدار صلی اللہ علیہ وسلم روزے پاک بے شک ات من شک کی مگر تہ گھت آن پتہ یہ سی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سیت حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ یم یقیناً نبی چھنہ کیا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم خاص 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 اعلیٰ مرتبہ صحاب صاحب تو ہر کانہ صحابی ولی آسان یعنی تم اولیاء کرام یعنی تہذ مبارک قبر تہ اتنس تو یہ استان شریف تم صحابہ کرام علیہم رضوان ہند ست تھی ست آمت یہ عمارت تہ بنا دم چیز یعنی تو وچ یہ صحابہ کرام استان تہ ستی ون اگر شرک آسا بدعت آسا تیل کت آسا ان صحابہ صبن استان یتنس بیو تو بیاکھ من پتہ بیاکھ مسلہ گسان یہ استانس گھس مسجد بناون کی تہ گھس ون پتہ آن یہ روزہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یت مز میں تھی ون ات من صحابہ کرام ہند مزارات شریف تہ استان شریف تہ تو کائناتک ساروی کھت خوبصورت حسین ترین آستان شریف یہ پتہ گو مسجد استانس مسجد یہ سوری مسجد نبوی چھو نا وچان تھزو یاد یہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے روزے کے ساتھ ہے ات کہین گیپ مز باغ یہ آپ ذہن میں رکھیے گا یہ روزے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم استان شریف نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم ہند تہ استان شریف اس ستی وچھو تھی ونکس سوری مسجد اس مسجد نبوی شریف وچان یہ مسجد نبوی شریف یہ ات پتھ کن ون بہ یہ مسجد یہ مسجد نبوی شریف ات نماز پڑھان ٹھیک یہ ہور تہ پتہ چونکہ یہ بڑ بار مسجد یتھے سجدہ نا کران یہ جب سجدہ کیا جاتا ہے یہ روح گسان یوکن یتھے کنس سادن بہ ماس اپز ونان خدا رچھن یتھے تھی پان یہ انشاء اللہ پتہ کرزیو غور پتہ وزیو کشیر مز کوتاہ دھوکہ لکن دن ہے استانس ستنا سا ہوں مسجد شریف بنائی تھی یہ سجدہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کر سجدہ خدا سی کران مگر یہ تم غلط فہمی پھیلان استان بناؤن شرک آ گھر مسجد بناؤ یہ بدعت یہ بدعت ہے کون سا بدعت ہے اگر بدعت آس تیل کی لوگ یمو کرور بود روپیہ ات مسجد شریفس مسجد نبی شریفس ات کر توسیع اس کی توسیع کی گئی اس کو بڑھایا یہ پہ کن یہ بہت طویل مسجد ہے وما ہک بہ تھی ہائت تو یہ گھر میسج آن سارے پتہ بہرحال یہ تسان نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم روزے پاک اس سیت صحابہ کرام استان شریف تہ تس سیت مسجد تہ یعنی صحابہ صاحب چھنہ نبی آسان کی وہ امت کے اولیاء ہوتے ہیں مگر اکابر اولیاء ہوتے ہیں تم تہ ولی آسان گو ولی کے مزار شریف کے ساتھ یہ مسجد ہے لہٰذا اگر اس کشیر مز یا کن جائے کنس ولی استان بناؤ یا تس برونہ کن مسجد شریف بناؤ اس میں کیا حرج ہے کیا شرک اگر کشیر مز کانہ کام کریں شرک چھا بدعت چھا سو چھا یت کفر و شرک یہ سیدھی سی بات ہے نا یہ ما مدینہ پاکس مز نسا چھ شرک کی تو مز ہسا گو شرک کشیر مز ہسا گو کنس بزرگ سن استان بناؤن شرک تر مسجد بناؤن گو بدعت تو مدینہ منورس مز ہسا چھ بدعت کی ایسا تو اسلام نہیں ہے نا یہ تت شرک تو یہ شرک یہ تت بدعت تو یہ بدعت یہ گو سہن یہ مسجد یور کی تھو ذہنس مز یہاں سے نماز نہیں پڑھی جاتی ہے یہ سہن ہے تو یہ روزے رسول یعنی آستان مبارکہ ہے یہ مسجد شریف تو رخ تہ گھان نمازِ مز اوکنے وی بدعت تو شرک ونان تم گھن تیل تم گھن پنس پان اصلاح کریں پروردگار دن سارے حق بیان کرن توفیق یہ گو تھی اچھن برونہ کن بہرحال یہ پیغام کرو زیادہ کھت زیادہ شیئر کیا پتہ کنس ما گھہ آپ سے اصلاح اللہ تعالیٰ دن اہل سنت و جماعت پہ قیم تو دم روزن توفیق السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ